अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मैं हूं आपकी होस्ट रिदा आगा एंड वेलकम टू माय व्लॉग। तो नाज़रीन, हम सब जानते हैं आज से 2 बरस कबल 9 मई 2023 को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बानी और साबिक वज़ीर आज़म इमरान अहमद खान नियाज़ी को इस्लामाबाद हाई कोर्ट के प्रेमिसेस से रेंजर्स ने गिरफ़्तार किया था। और इस गिरफ़्तारी के नतीजे में पूरे मुल्क में पुरतशद्दुद मुज़ाहरे किए गए और इन मुज़ाहरों में हमने देखा कि अस्करी अमलाक को भी नुकसान पहुंचाया गया। इसके बाद हमने ये भी देखा कि पीटीआई के कारकुनान और साथ ही साथ जो सियासी लीडरान हैं उनकी गिरफ्तारियां जो हैं वो अमल में लाई गईं और उसके बाद से 9 मई के केसेस जो हैं वो अदालतों में चलना शुरू हो गए और अब आकर 9 मई के केसेस के जो फैसले हैं वो आना शुरू हो गए हैं। फैसले जिस तरह से आ रहे हैं और जिस तरह से 9 मई के जो सियासी लीडरान हैं, जो कैद हैं, जो पीटीआई के कारकुनान हैं, जो 9 मई के हवाले से जेलों में बंद हैं, जिस तरह से उनके ट्रायल्स को चलाया गया, इस सारे के सारे मामले में जिस तरह से अदालतों ने अपनी बेबसी का मुजाहरा किया, कोर्ट रिपोर्टर्स की जानिब से हमने ये देखा कि 9 मई के केसेस को रात गए तक जो है वो ट्रायल किया गया। जो पीटीआई की जानिब से वकला इन केसेस को लड़ रहे थे, केसेस को फेस कर रहे थे, या उनको जो सियासी कैदी और जो सियासी लीडरान कैद हैं पीटीआई के, उनके हवाले से जो डिटेल्स देखने को मिली वो नहायत ही शर्मनाक हैं। हमने देखा कि जो भी प्राइम सस्पेक्ट्स थे 9 मई के केसेस के हवाले से, जिनमें इंस्पेक्टर मुनीर और साथ ही साथ इंस्पेक्टर सरवर जो हैं, उनकी जब जरा की गई, जब उनसे इन्वेस्टिगेशन की गई, जब उनसे सवालात किए गए, तो वो मुकम्मल तौर पर वकला के सवालों के जवाब देने में नाकाम रहे। कभी किसी का ब्लड प्रेशर लो हो गया, तो कभी किसी का शुगर लेवल डाउन हो गया, तो कभी किसी ने हल्फ के अल्फाज ठीक तरीके से अदा नहीं किए। लेकिन अब आकर जिस तरह से जजेस ने 9 मई के फैसले सुनाने में एक जल्दबाजी की, या उनको ऊपर से किसी बात का प्रेशर था, ये बात हम नहीं जानते, ये तो ज़्यादा देखने समझने वाले ही जान सकते हैं। लेकिन उस हवाले से अब आकर 9 मई के जो केसेस हैं उनके फ़ाइनल फैसले जो हैं वो अदालतों ने सुना दिए हैं। 9 मई के केसेस के हवाले से सरगोदा की एटीसी ने आज पीटीआई के 70 सियासतदानों और कारकुनों को 10-10 साल की जो कैद है वो सुना दी है। साथ ही साथ हम देखें तो सरगोदा एटीसी ने मलिक अहमद बच्चर, जो कि अपोजिशन के लीडर हैं पंजाब असम्बली में, बिलाल एजाज जो एमएनए हैं और साथ ही साथ सेक्रेटरी जनरल ऑफ सेंट्रल पंजाब भी हैं, साथ ही साथ जी अहमद चट्टा साहब जो कि एमएनए भी रह चुके हैं और सेंट्रल पंजाब के सदर हैं तहरीक इंसाफ की तरफ से, और इसके साथ साथ जी 67 पीटीआई के कारकुनान को 10-10 साल जो है वो कैद सुना दी गई है सरगोदा इंसदाद दहशतगर्दी अदालत की जानिब से। दूसरी तरफ जी शेर पाव पुल मुकदमे का फैसला भी आ गया है। उसमें शाह महमूद कुरैशी, अफजाल अजीम पहाड़, हमजा अजीम, जबास खान, राना तनवीर और एजाज रफ़ीक साहब को बरी कर दिया गया है। लेकिन दूसरी तरफ यास्मीन राशिद साहिबा, एजाज चौधरी, खालिद कुयूम, मियाँ महमूद रशीद, रियाज हुसैन, उमर सरफराज चीमा और अली हसन अफजाल को जी 10-10 साल की कैद सुना दी गई है 9 मई के केसेस में। ये बात भी हम अच्छे से जानते हैं कि सरगोदा के जज मोहम्मद अब्बास ने लाहौर हाई कोर्ट के जज मलिक शहजाद साहब को एक ख़त लिखा था, जिसमें उन्होंने ये बात वाज़ेह तौर पर मेंशन की थी कि उन पर 9 मई के केसेस के हवाले से जो है वो बड़ा सख्त दबाव है जी कि सज़ाएँ दी जाएँ। लेकिन बाद में फिर हमने देखा मलिक शहजाद साहब जो हैं वो सुप्रीम कोर्ट में चले गए और जो ख़त मोहम्मद अब्बास जज साहब की जानिब से लिखा गया था वो कहीं हवा में ही गुम होकर रह गया। ये बात हर पाकिस्तानी कहेगा कि 9 मई किसी भी सूरत जस्टिफाइएबल नहीं है। किसी को भी हक नहीं है कि वो अस्करी अमलाक या शोधा की जो बकाया जात हैं उनको किसी भी तरह से नुकसान पहुंचाए। लेकिन बात यहाँ पर आ रही है इस बात की कि 9 मई के जिस तरह से इन केसेस का ट्रायल चलाया गया है, जिस तरह से अदालतों ने एक बेबसी का इजहार किया, जिस तरह से गवाहान जो इस हवाले से तैयार किए गए थे या मौजूद थे वो मौका से फ़रार हो गए, किस तरह से एक इंस्पेक्टर साहब अदालत को बताए बगैर ही उम्रा पर चले गए, और किस तरह से पीटीआई की जानिब से जो वकला
ان کیسز کو دیکھ رہے تھے ان کو بات کرنے کا موقع ہی نہیں دیا گیا. بات یہ نہیں ہے کہ کو کسی طرح جسٹیفائی ہے یا نہیں, بات صرف اتنی سی ہے کہ 9 مئی کے کیسز کا جو ٹرائل ہے جہاں عدالتیں ان کیسز کو انصاف پر فیصلہ دینے میں کامیاب ہو پائی ہیں یا نہیں ہو پائی ہیں, کیونکہ 70 سیاستدانوں اور 70 ایک سیاسی پارٹی کے ورکرز کو 10-10 سال قیدیں سنا دینا, یہ بات کچھ سمجھ میں نہیں آتی. پی ٹی آئی کے لیے دیکھا جائے تو دن بدن حالات جو ہیں وہ مشکل سے مشکل تر ہوتے چلے جا رہے ہیں. آنے والے دنوں میں پی ٹی آئی کی اس حوالے سے یا ان گرفتاریوں کے یا ان سزاؤں کے حوالے سے کیا اسٹریٹجی ہوگی یہ دیکھنا ہے. ساتھ ہی ساتھ 5-6 کے فارمولے سے جو علی امین گنڈا پور صاحب نے جو اپنی سیاسی حکمت عملی دکھائی ہے اس بارے میں بھی تھوڑی سی بات کر لیتے ہیں. ہمیں پتہ ہے کہ سینٹ الیکشنز تھے KPK میں, اور جس طرح سے سیاسی اور نظریاتی کارکنان کو ایک سائٹ پہ کر بلینرز اینڈ ملینرز کو الیکشن یعنی کہ سینٹ کا ٹکٹ دیا گیا, اور جس طرح سے علی امین گنڈا پور صاحب نے یہ سارے کے سارے گیم سے موجودہ PDM کی جو حکومت ہے ان کے جھولی میں سارے کا سارے جو سیٹیں ہیں وہ ڈال دی ہیں. اس حوالے سے پی ٹی آئی کے سوشل میڈیا اور ساتھ ہی ساتھ پی ٹی آئی کے جو سپورٹرز اینڈ ووٹرز ہیں انہوں نے بہت ہی تحفظات کا اظہار کیا ہے. ساتھ ہی ساتھ اگر ہم تھوڑا سا اس کو بیک ڈراپ میں جائیں تو جب پی ٹی آئی کے لیے کوئی ایک مومنٹم کریٹ ہوتا ہے تو یہ بات بالکل آسانی سے سمجھی جا سکتی ہے کہ علی امین گنڈا پور جو کہ چیف منسٹر ہیں KPK خیبر پختونخوا کے, وہ کوئی نہ کوئی ایسا کام کر ہی دیتے ہیں جس سے پی ٹی آئی کو فائدہ ہونے کی بجائے نقصان ہوتا ہے. ساتھ ہی ساتھ رہی صحیح کسر اس سارے کے سارے ٹینیور نے میڈیا نے پوری کی. جس طرح سے میڈیا نے جو اصل ایشوز ہیں پاکستان کے, جو عام عوام کے ایشوز ہیں جس میں مہنگائی ہے, بے روزگاری ہے, الیکٹرسٹی کے بلز ہیں, روزمرہ کی اشیاء کا مہنگا ہو جانا ہے, اس پر پوائنٹ موسٹ امپورٹنٹلی شوگر مافیا کا جو کنٹرول ہے اس پر بات جو ہے وہ بالکل شاذ و نادر ہی ہوتی دکھائی دی. سارے کا سارا جو میڈیا کا اٹینشن تھا وہ صرف اور صرف اس بات پر تھا کہ پی ٹی آئی کے جو اندرونی اختلافات ہیں, پی ٹی آئی کے حوالے سے جو یہ KPK کے سینٹ الیکشنز ہونے ہیں اس حوالے سے پی ٹی آئی میں کیا گڑبڑ چل رہی ہے, پی ٹی آئی کی قیادت کے درمیان کیا اختلافات چل رہے ہیں. یعنی کہ میڈیا نے بھی پورے کا پورا جو دھیان ہے وہ ریئل پبلک ایشوز سے ہٹا کر صرف اور صرف پی ٹی آئی کے جو لیڈرشپ کے درمیان ڈفرینسز تھے اس پر ہی رکھا. اور اب جا کر ہم نے دیکھا کہ علی امین گنڈا پور صاحب نے مراد سعید کو ٹکٹ دیا سینٹ کا, اور اس کے بعد دیکھا گیا کہ ان پی ٹی آئی کے کارکنان کو اس حوالے سے خوش کر دیا گیا. دوسری طرف مرزا فریدی صاحب کو لے آئے جس سے ایک ATM کو بھی خوش کر دیا گیا, اور باقی جو سینٹ کے ٹکٹ ہولڈرز ہیں ان کے بارے میں میڈیا نے کوئی اتنی خاص ڈسکشن بھی نہیں کی. تو میرا خیال ہے تھوڑے کو بھی زیادہ سمجھنا چاہیے, پی ٹی آئی کو بھی سمجھنا چاہیے, پی ٹی آئی کے جو کارکنان ہیں ان کو بھی اس بات کو سمجھنا چاہیے اور بغور اس بات کا جائزہ لینا چاہیے کہ ایک دم کسی کو سر پر بٹھا کر اس کو فوراً ایک دم زمین پر اگر آپ لا کر رکھ دیں گے تو یہ کوئی سینسیبلٹی نہیں ہے. دس از کمپلیٹلی امیچور بیہیویئر. جس طرح اور ہم نے یہ دیکھا ہے کہ پی ٹی آئی کے جتنے بھی کارکنان ہیں وہ بہت زیادہ جذباتی ہیں, ایک دم ہی ان کی کسی کے لیے لائکنگس شو ہو جاتی ہیں اور ایک دم ہی وہ فوراً سے اس کو ڈس لائک کرنا شروع کر دیتے ہیں اور ڈی فیم کرنا شروع کر دیتے ہیں. ٹھیک ہے, سوشل میڈیا پر ظاہر ایک بہت بڑی طاقت ہے اور اس کا انکار کسی بھی صورت نہیں کیا جا سکتا, لیکن سیاسی معاملات میں اور اس طرح کے معاملات جو اب پی ٹی آئی کی جو اب صورتحال ہے, پی ٹی آئی یہ کہنا میرا نہیں خیال غلط ہوگا کہ اس ٹائم اپنے سب سے زیادہ ٹف ٹائم سے گزر رہی ہے. جس طرح سے آج 9 مئی کے کیسز کے فیصلے بھی آئے ہیں, جس طرح سے 70 کارکنان اور سیاستدانوں کو جو ہے وہ 10-10 سال کی قید سنا دی گئی ہے. اس حوالے سے پی ٹی آئی کی لیڈرشپ کس طرح سے آگے بیہیو کرتی ہے, کس طرح پریشر اس چیز کا وہ لے پاتے ہیں, کس طرح سے وہ اپنے ان کارکنان اور اپنے ان لیڈران کو یا اپنی اس قیادت کو جیل سے باہر نکالنے کی یا ان پر ہونے والی سزاؤں کے حوالے سے کہاں اپیل میں جاتے ہیں, یہ تو آنے والے دنوں میں پتہ چلے گا. لیکن اب تک فی الحال اتنا ہی. آپ سے ملاقات ہوگی مزید خبروں کے ساتھ اگلے ولاگ میں. تب تک کے لیے اللہ حافظ.